अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ बेटा आज का आपका कंप्यूटर और बायो का पेपर बहुत ज़्यादा अच्छा हुआ होगा। अगर आपने बेटा मेरी प्रीवियस वीडियो जो कंप्यूटर गैस पेपर और बायो गैस पेपर की थी, अगर आपने उसे देखा है तो आप जानते होंगे कि आज जितने भी शॉर्ट क्वेश्चन आए हैं और जितने भी बेटा लॉन्ग क्वेश्चन आए हैं वो अकॉर्डिंग टू मेरी वीडियो के मेरे गैस के ही मुताबिक आए हैं। और आज जो आपके साथ मैं गैस पेपर केमिस्ट्री का शेयर करने जा रहा हूँ, ये भी बेटा इंशाल्लाह कभी उम्मीद है कि इसमें जो कल होने वाला आपका परसों पेपर है, एक दिन के बाद, फर्स्ट टाइम हो चाहे सेकंड टाइम हो, तो आपको इन्हीं क्वेश्चन के अंदर से लॉन्ग क्वेश्चन भी आएंगे और शॉर्ट क्वेश्चन भी आएंगे। जिन बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल के ऊपर केमिस्ट्री 10th की पेनी स्कीम नहीं देखी वो लाजमी देखें, और जो इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन हैं उनकी वीडियो को भी लाजमी वॉच कीजिएगा। इस वीडियो के अंदर बेटा मैं आपके साथ लॉन्ग क्वेश्चन शेयर करूंगा केमिस्ट्री के, सिर्फ उन चैप्टर्स के जो आपकी पेनी स्कीम के मुताबिक इंपॉर्टेंट है, और वीडियो के एंड पे आपके साथ प्लान ए बी सी भी शेयर किया जाएगा कि आप कितने चैप्टर करके कितने मार्क्स ले सकते हैं और कितने चैप्टर्स की आप अच्छी तरह रिवीजन करके आप मैक्सिमम से मैक्सिमम मार्क्स ले सकते हैं। तो बेटा वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, एंड तक वीडियो ज़रूर देखिएगा। लॉन्ग क्वेश्चन का बेटा गेस्ट शुरू करने से पहले जो चैनल के ऊपर नहीं है करनी वो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को लाजमी कंप्लीट देखिएगा। यहाँ बेटा अगर हम फर्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन की लॉन्ग क्वेश्चन की बात करें, जो आपको इस वक्त आपकी स्क्रीन के ऊपर भी नज़र आ रहा होगा, वो बेटा आर्हीनियस कॉन्सेप्ट है। इसका आपने बेटा एसिड एंड बेस, ये दोनों चीज़ें आपने आर्हीनियस की करनी है और उसके साथ आपने एग्जाम्पल ज़रूर लिखनी है। सेकंड लॉन्ग क्वेश्चन की बात करें तो बेटा वो ब्रोस्टेड लोरी कॉन्सेप्ट है, यहाँ भी आपने एसिड एंड बेस करना है। और अगर क्वेश्चन नंबर 3 देखें तो बेटा वो लेविस कॉन्सेप्ट ऑफ एसिड एंड बेस है। यहाँ पे एक चीज़ मैं क्लियर करता चलूँ कि बेटा ये कॉन्सेप्ट आपको सेपरेट भी आ सकते हैं, मगर वो इनमें से किसी दो कॉन्सेप्ट्स का डिफरेंस भी आपसे पूछ सकता है। फॉर एग्जाम्पल, राइट द डिफरेंस बिटवीन आर्हीनियस कॉन्सेप्ट एंड लेविस कॉन्सेप्ट ऑफ एसिड एंड बेस। ये आपने दोनों तरीक़ों से इन तीनों कॉन्सेप्ट्स को बेटा अच्छी तरह याद करना है। उसके बाद बेटा बात करें तो क्वेश्चन नंबर 4 की यूजेस ऑफ एसिड एंड क्वेश्चन नंबर 5 यूजेस ऑफ बेस। ये बिल्कुल भी मुश्किल लॉन्ग क्वेश्चन नहीं है, इंतहाई आसान लॉन्ग क्वेश्चन है बेटा, और ये प्रीवियस आपके पेपर में आ चुका है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 6 की बात करें बेटा, सॉल्ट एंड इट्स करैक्टरिस्टिक्स। सॉल्ट की बेटा आप डेफिनेशन करेंगे और उसके साथ आप उसकी खुसूसियत बताएंगे, और यही आपका लॉन्ग क्वेश्चन होगा। इसमें आपने एक चीज़ याद रखनी है बेटा, जहाँ जहाँ पे इक्वेशंस हैं वो आपने इक्वेशन साथ जरूर मेंशन करनी है। क्वेश्चन नंबर 7 है बेटा, प्रिपरेशन ऑफ सॉल्युबल एंड इनसॉल्युबल सॉल्ट्स, के सॉल्युबल और इनसॉल्युबल सॉल्ट को किस तरह प्रिपेयर किया जाता है। यहाँ पे भी आपके पास जो इक्वेशंस आ रही हैं वो आप लिखेंगे तो केमिस्ट्री के अंदर आपको कंप्लीट 4 या 5 मार्क्स मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर 8 है बेटा, करेक्टरिस्टिक्स ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड, और उसके बाद क्वेश्चन नंबर 9 है बेटा आपके पास होमोलोगस सीरीज एंड इट्स करैक्टरिस्टिक्स। यहाँ पे आप होमोलोगस सीरीज को बेटा डिफाइन करेंगे और आपने उसके साथ खुसूसियत जो नीचे पॉइंट दिए गए हैं वो आपने मेंशन करने हैं। क्वेश्चन नंबर 10 है बेटा, डिफाइन फंक्शनल ग्रुप, और यहाँ पे आप बेटा अगर आपको सिर्फ इतना भी क्वेश्चन आता है डिफाइन फंक्शनल ग्रुप, तो आपने आगे फंक्शनल ग्रुप की टाइप्स लिखनी है और उनका कोशिश करें फार्मूला, जनरल फार्मूला लिखने के साथ साथ उनका स्ट्रक्चर भी ड्रा करें। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 11 भी बेटा आपका फंक्शनल ग्रुप से रिलेटेड है, एक्सप्लेन एनी 4 फंक्शनल ग्रुप। यहाँ पे अब आपके पास जब एनी 4 उसने कहा तो आपने 4 फंक्शनल ग्रुप को डिटेल के साथ बेटा एक्सप्लेन करना है। क्वेश्चन नंबर 12 की बात करें तो बेटा क्लासिफिकेशन ऑफ कोल है, कोल की क्लासिफिकेशन क्या है, उसे कितने पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, किस किस टेम्परेचर के ऊपर उसकी क्या डिस्ट्रीब्यूशन है, ये सारा कुछ आपने बेटा क्लासिफिकेशन ऑफ कोल के अंदर लिखना है। क्वेश्चन नंबर 13 है बेटा, फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ अल्केन्स। अल्केन्स की आपने बेटा फिजिकल प्रॉपर्टीज वो मेंशन करनी है, और ये एटलीस्ट आपने 4 जरूर याद करनी है, और अगर आपको 5 नंबर की आई तो बेटा आप ये 5 ही लिखेंगे। उसके बाद बेटा आपके पास जो क्वेश्चन नंबर आपका 14 है, एक्सप्लेन हेलोजिनेशन ऑफ अल्केन्स। अल्केन्स की आपने हेलोजिनेशन लिखनी है बेटा। क्वेश्चन नंबर 15 है, मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑफ अल्कीन्स। ये बेटा यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको क्लियर करता चलूँ कि अल्केन और अल्कीन के अंदर आपने डिफरेंस जरूर करना है। ये ना हो कि वो आपसे अल्केन की पूछ रहा हो आप अल्कीन की लिख के आ जाए, वो अल्कीन की पूछ रहा हो आप अल्काइन के लिख के आ जाए, तो ये बेटा आपने ज़रूर उसमें ध्यान रखना है। उसके बाद बेटा आपके पास क्वेश्चन नंबर जो 16 है वो है यूजेस ऑफ एसिटिलीन। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 17 है बेटा, यूजेस ऑफ इथीन। ये बेटा आपके पास सिंपल यूजेस हैं, ये आपने एटलीस्ट 5 जरूर याद करके जाने हैं। इसमें कोई ऐसी रॉकेट साइंस नहीं है कि आपसे वो याद ना हो, ये आपने 5-5 याद करने हैं। इंशाल्लाह इनके रिलेटेड हर दफ़ा पेपर के अंदर क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आपको बेटा मैं उम्मीद करता हूं कि इनमें से इजी वाले ही लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 है बेटा, ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कीन्स अल्काइंस विद अल्कलाइन बेटा KMnO4। ये आपने याद रखना है, मैं बार बार इस बात के ऊपर जोर दे रहा हूँ कि बेटा आपने अल्कीन, अल्काइन और अल्केन में गलती नहीं करनी। क्वेश्चन नंबर 19 है बेटा, सोर्सेज एंड यूजेस ऑफ कार्बोहाइड्रेट। यहाँ पे आप उसके सोर्सेज बताएंगे और यूजेस।
اب اس کوشچن کے اندر اس نے دو چیزیں پوچھی ہیں, ایک سورس پوچھی ہیں اور ایک یوزز پوچھی ہیں. تو بیٹا سورس آپ نے ایٹ لیسٹ 3 بتانے ہیں, تو یوزز آپ نے ایٹ لیسٹ 2 ضرور بتانے ہیں, ادروائز آپ کے مارکس ڈیڈکٹ ہو سکتے ہیں. اس کے بعد بیٹا کوشچن نمبر 20 ہے, اسے میں ویری امپورٹنٹ کوشچن کنسیڈر کرتا ہوں. ہاؤ امائنو ایسڈ آر بلڈنگ بلاکس آف پروٹین. یہ ایسا کوشچن ہے جو ہر دفعہ کسی ایک ٹائم کو, فرسٹ ٹائم کو یا سیکنڈ ٹائم کو, جتنے بھی پنجاب کے بورڈز ہیں ان میں ضرور آ رہا ہے. تو تمام بچے بیٹا کوشچن نمبر 20 کو لازمی کریں, اسے آپ نے کسی صورت سکپ نہیں کرنا. اس کے بعد بیٹا آپ کے پاس کوشچن نمبر 21 ہے, سورسز اینڈ یوزز آف پروٹین. یہاں بھی آپ کے سے 2 چیزیں پوچھی گئی ہیں. تو سورسز میں آپ نے ایٹ لیسٹ 3 سورسز لکھنے ہیں, اور یوزز کے اندر آپ ایٹ لیسٹ اپنے 2 یوزز ضرور لکھیں گے. اس کے بعد بیٹا آپ کے پاس جو کوشچن نمبر 22 ہے, وٹامنس اینڈ اٹ امپورٹنس. آپ نے وٹامنس کے بارے میں بتانا ہے, آپ نے ان کی ڈیفینیشن کرنی ہے, آپ ان کی ٹائپس بھی یہاں پہ بتائیں گے, اور ساتھ آپ ان کی امپورٹنس بتائیں گے کہ کون سا وٹامن ہماری باڈی میں کیا فنکشن کرتا ہے, اگر وہ کم ہو جائے گا یا اس کی ڈیفیشنسی آئے گی تو ہماری باڈی کے اوپر کیا اثر پڑے گا. اس کے بعد بیٹا ویری امپورٹنٹ کوشچن ہے, اور آج کل یہ ہاٹ ٹاپک بھی بنا ہوا ہے پورے ورلڈ کے اندر, کہ ایسڈ رین اور اس کے ہارمفل اسپیکٹ, گلوبل وارمنگ, گرین ہاؤس ایفیکٹ, یہ ساری چیزیں آج کل بہت زیادہ ہائی لائٹ ہے. تو یہ بھی بیٹا آپ کے پاس کوشچن نمبر 23 ویری امپورٹنٹ ہے, ایسڈ رین اینڈ اٹس ہارمفل ایفیکٹ. اس کے بعد بیٹا ڈپلیشن آف اوزون لیئر بائی CFCS کلورو فلورو کاربن, یہ بھی آپ نے ضرور کرنا ہے. اور جو کوشچن نمبر 25 ہے, ایفیکٹ آف گلوبل وارمنگ. کوشچن نمبر 23, 24, 25, یہ جو 3 کوشچن میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں, مجھے 110% شیورٹی ہے کہ ان میں سے ایک لانگ آپ کو پیپر کے اندر ضرور آئے گا. اس کے بعد بیٹا کوشچن نمبر 26 کی بات کریں تو کوشچن نمبر 26 ہے یوریا مینوفیکچر اٹس اسٹیٹس اینڈ امپورٹنس, کہ یوریا کو کس طرح مینوفیکچر کیا جا سکتا ہے. یہاں پہ آپ نے یہ بھی بتانا ہے کہ یہ نیچرلی اکر کرتا ہے یا یہ لیبارٹری میں تیار ہو سکتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا کیا اسٹیٹس ہے اور اس کی اہمیت کیا ہے. کوشچن نمبر 27 ہے بیٹا ایڈوانٹیجز آف سالوے پروسیس. سالوے پروسیس کے آپ نے بیٹا ایڈوانٹیجز لکھنے ہیں. اس کے بعد کوشچن نمبر 28 ہے ریفائننگ آف پیٹرولیم. بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے, اگر آپ ڈائیگرام بنائیں گے تو بہت اچھا ہوگا, اور آپ کو اس میں سے 5/5 ہی ملیں گے. اس کے بعد بیٹا کوشچن نمبر 29 ہے اسمیلٹنگ اینڈ بیسمرائزیشن, اور کوشچن نمبر 30 ہے لاسٹ کوشچن ہے بیٹا آپ کے پاس امپورٹنس آف پیٹرولیم فریکشنز. یہ بیٹا وہ 30 کوشچن تھے جو آپ کے لانگ کوشچن والی پیئرنگ اسکیم کے اکارڈنگ تھے, کہ آپ کے جن چیپٹروں میں سے لانگ کوشچن آنے ہیں یہ انہی میں سے یہ کوشچن لکھے گئے تھے. اب بیٹا اپنے وعدے کے مطابق, جس طرح میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں آپ کے ساتھ پلان ABC, آپ کے ساتھ میں 3 پلان شیئر کروں گا, وہ پھر آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کون سا پلان فالو کرتے ہیں. اس وقت آپ کو بیٹا آپ کی اسکرین کے اوپر پلان A نظر آ رہا ہے, جس میں کلیئر کٹ میں نے 4 چیپٹر مینشن کیے ہیں, چیپٹر نمبر 10, چیپٹر نمبر 11, چیپٹر نمبر 12, چیپٹر نمبر 13. یہاں پہ بیٹا میں آپ کو کلیئر کرتا چلوں کہ ان 4 چیپٹرز کو کر کے آپ کے 2 لانگ کوشچن اٹیمپٹ ہوں گے اور 10 شارٹ کوشچن. اس کا مطلب ہے کہ آپ کے جو 2 پورشن ہیں, پہلا اور دوسرا پورشن, وہ آپ کے کمپلیٹ اٹیمپٹ ہو جائیں گے. جب آپ بیٹا 10 شارٹ کوشچن اٹیمپٹ کریں گے تو وہ آپ کے 20 مارکس کے بن جائیں گے. 2 لانگ کوشچن آپ اٹیمپٹ کریں گے تو وہ آپ کو 18 مارکس کے بنیں گے. 9 مارکس کا ایک لانگ ہوگا تو 2 ہو جائیں گے آپ کے, تو وہ 18 مارکس ہو جائیں گے. تو اس طرح یہ ٹوٹل آپ کے بیٹا 38 مارکس بنیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے اس میں بیٹا 8 مارکس آپ کے MCQs کے ایڈ کیے ہیں. تو یہاں پہ بیٹا یہ 4 چیپٹر صرف کر کے آپ 44 مارکس حاصل کر سکتے ہیں 60 میں سے. آگے بیٹا پلان B ان کے لیے ہے جو 60/60 کسی بھی صورت کم چیپٹرز کی تیاری کر کے اپنا کوئی بھی مارکس نہیں کٹوانا چاہتے اور 60/60 لینا چاہتے ہیں. ان بچوں کے لیے بیٹا یہ میں نے 5 چیپٹر لکھے ہیں, جنہیں کر کے وہ 100%, آپ کے ٹوٹل 8 چیپٹر ہیں, آپ 3 چیپٹر سکپ کر کے بھی صرف 5 چیپٹر کی تیاری کریں گے تو آپ کے 60/60 آ جائیں گے. اب وہ چیپٹر کون سے ہیں بیٹا؟ چیپٹر نمبر 10, چیپٹر نمبر 11, 12, 13 اینڈ 16. اب یہ بیٹا جو آپ 5 چیپٹر تیار کریں گے, اس سے آپ کا جو اوپر ایک پورشن آپ کا سکپ ہو رہا تھا وہ بھی کمپلیٹ ہو جائے گا. یہاں پہ آپ کے 15 شارٹ کوسچن اکارڈنگ ٹو دا ریکوائرمنٹ وہ کمپلیٹ ہوں گے. اس کے ساتھ آپ کی جو 2 لانگ کی ریکوائرمنٹ ہے وہ بھی کمپلیٹ ہوگی. اور بیٹا یہاں پہ اگر MCQs میں ہم 12/12 انہیں پریپیئر کر لیتے ہیں, MCQs میں 12/12 کیسے لینے ہیں چیپٹر چھوڑ کے بھی, وہ آپ کو میں ابھی پلان C کے بعد بتاؤں گا. تو بیٹا یہاں پہ آپ کے 60/60 مارکس آ جائیں گے. صرف 8 میں سے آپ نے 5 چیپٹر تیار کرنے ہیں. اب بیٹا بات کرتے ہیں پلان C ان بچوں کے لیے جو بالکل ہی اپنا ایوریج مارکس لینا چاہتے ہیں اور اپنا پیپر کو جسٹ پاس کرنا چاہتے ہیں, اور ابھی تک انہوں نے صرف 2 یا 3 چیپٹرز کو تیار کیا ہے. اب اگر بیٹا وہ 2 یا 3 چیپٹر یہ والے ہیں جو میں آپ کو سکرین کے اوپر بتا رہا ہوں, چیپٹر نمبر 10, 11 اینڈ 16, تو سمجھے آپ کا بیڑا پار, آپ کی نیا پار لگ گئی, آپ کو ٹینشن کی ضرورت ہی نہیں ہے, آپ کا پیپر پاس ہے. اور یہ وہ چیپٹر ہیں جو آپ کو بیٹا 60 میں سے 30 مارکس دے کے جائیں گے. اب وہ کیسے؟
آپ نے بیٹا چیپٹر نمبر 10, 11 اور 16 کو کرنا ہے. 10 میں سے بھی آپ کو 3 شارٹ آئیں گے, 11 میں سے بھی 3 شارٹ آئیں گے, اور 16 میں سے آپ کو 4 شارٹ آئیں گے. اگر میں ان سب کو ٹوٹل کروں 10 شارٹ بنتے ہیں, 10 شارٹ کے بیٹا 20 مارکس آپ کے پاس بن جاتے ہیں. اور اس کے بعد بیٹا اگر میں لانگ کی بات کروں تو یہاں آپ کے پاس بیٹا جو 1.5 لانگ ہے وہ آپ کے اٹیمپٹ ہونے کے چانسز ہیں بہت زیادہ. آپ کا 1.5 لانگ اٹیمپٹ ہوگا, ایک آپ کا 10, 11 میں سے ہوگا, اور آدھا لانگ آپ کا چیپٹر نمبر 16 میں سے ہوگا. تو یہاں پہ جب بیٹا آپ 1.5 لانگ اٹیمپٹ کر لیں گے تو اگر میں لانگ کے نمبر بیٹا یہاں پہ ایڈ کروں تو 9 مارکس اور پلس 4 یہاں پہ 13 مارکس بن جاتے ہیں. تو یہ بیٹا آپ کے مارکس اگر اس میں ایم سی کیوز کے ساتھ ایڈ کیے جائے تو یہ 3 چیپٹر کرنے سے بھی آپ کے جو مارکس ہیں وہ 35 پلس سے چلے جاتے ہیں. مگر یہاں پہ میں نے رسک فیکٹر کو مد نظر رکھتے اور باؤنڈری لائن کے اوپر بچوں کو رکھتے ہوئے میں نے پھر بھی آپ کے 60 میں سے 29 مارکس لکھے ہوئے ہیں کہ یہ آپ کے یہ 3 چیپٹر کر کے بھی لازمی آئیں گے. اب میں بات کرنے جا رہا ہوں ایم سی کیوز کی, کہ ایم سی کیوز چیپٹر چھوڑ کے بھی آپ کے 12 over 12 کس طرح آئیں گے بیٹا. وہ اس طرح آئیں گے کہ اب آپ نے کرنا کیا ہے, آپ نے کرنا یہ ہے کہ میرے آپ نے چینل پہ جانا ہے, وہاں پہ آپ کو کیمسٹری کے شارٹ ریلز کے اندر ایم سی کیوز ملیں گے, انہیں آپ نے بیٹا بس تیار کر لینا ہے. اگر آپ وہ نہیں کرنا چاہتے یا آپ کو سکرین ایشو ہے تو اس کے لیے بیٹا آپ اپنے کسی بھی ماڈل پیپر سے پچھلے صرف 3 سال کے آپ وہ پیپر کر سکتے ہیں. ایم سی کیوز آپ تیار کریں, آپ کے 12 over 12 ایم سی کیوز اٹیمپٹ ہو جائیں گے. اگر آپ پریویس پیپر بھی دیکھیں گے تو بیٹا پریویس پیپرز کے اندر جو آپ نے کمپیوٹر, بایو کا اور انگلش کا, فزکس کا دیا تو بیٹا ان میں آپ کے پریویس جو 3 سالہ 4 سالہ پیپر ہیں وہ بار بار ریپیٹ ہو رہے ہیں. تو امید کرتا ہوں بیٹا آپ اس ویڈیو سے خود بھی فائدہ حاصل کریں گے اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ویڈیو کو شیئر کریں گے. تو بیٹا ویڈیو کو آپ نے لائک بھی کرنا ہے, شیئر بھی کرنا ہے, اور جو نیو ہے چینل پہ وہ سبسکرائب بھی کریں. جزاک اللہ.